अस्सलाम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है नादिर। बड़ा मजा आ रहा है। पूरी दुनिया अमेरिकन डिक्लाइन के बारे में बातचीत कर रही है। चाइनीज राइज सेलिब्रेट हो रहा है। शी जिनपिंग का ओरा, उसकी पर्सनैलिटी, उसका कंपोजर डिस्कस हो रहा है। पूरी दुनिया नादिर साम्राज्यत, सरमादाराना कुव्वतें, ताकतें उनके कोलैप्स को विटनेस कर रही है। लेकिन पाकिस्तान नादिर उल्टी गलबा दिखा रहा है। पाकिस्तान की नैया नादिर किसी और ही डगर पर चल पा, पाकिस्तान किसी और ही नदी में नहा रहा है। पाकिस्तान कोई और ही गाना बजा रहा है। यहां पर कोई और ही भजन नादिर पाकिस्तान के अंदर बजाया जा रहा है। पाकिस्तान का तमाम तर मीडिया, टेलीविजन, डिबेट और डिस्कशन सिर्फ एक ड्रग डीलर के ऊपर रखे हुए। एक नादरी खातून जो कि कोकेन बेचती रही, महंगा तरीन नशा पाकिस्तान के अंदर बेचती रही है, जो नौजवानों की जवानियां खा गई, नस्लें निकल गई, खानदानों के बच्चे, जवान बच्चे जिनके ऊपर वालदेन, पूरा का पूरा खानदान नादरीन डिपेंड कर रहा था, उनकी जवानियां ये खातून खा गई। और वो सबसे बड़ी डिबेट। अच्छा, फिर एक प्रोपेगेंडा चैनल खड़ा होकर ये कहता है ये जो ड्रग डीलर है इसके ताने बाने बन्नी गाला में किसी बंदे से मिलते हैं। अच्छा, फिर वो कोकेन क्वीन, वो जो कोकेन डीलर है नादरीन, ये जो एक इंतहाई नोटोरियस इस माशरे की शख्सियत है, वो अकेन बड़ी बड़ी अदाकारी के साथ कह रही है मुझे ना दबाव डाला जा रहा है और कहा जा रहा है कि बन्नी गाला के किसी बंदे का नाम ले ना नाम भाई, ले बन्नी गाला के बंदे का नाम। अच्छा, वो सोच रहे किसी को पता ही नहीं है भाई। बन्नी गाला में जब वो शेर बोलता था, धाड़ता था, तो कब कभी तारी हो जाती थी। बच्चे बच्चे से जाकर पूछो, 4 नस्लें वाकिफ हैं कि बन्नी गाला में कौन बैठता था, कौन रहता था। पाकिस्तान में किसी से, बल्कि दुनिया में जाकर पूछ लें कि बन्नी गाला में कौन होता था। इमरान अहमद खान न्यादी, इमरान अहमद खान न्यादी। बड़ी यानी अब क्या बंदा बात करे ना, कुछ केसेस हैं। देखें, मुझे वो नाना पाटेकर का ना एक डायलॉग कभी नहीं भूलता। वो एक फिल्म के अंदर एक नया अदाकार नाना पाटेकर को बुलाकर कहता है कि ओए बुड्ढे, तू मेरे सामने, तू जानता नहीं तेरे सामने कौन खड़ा है। तो वो नाना पाटेकर उस लड़के को मुखातिब होकर कहता है कि जाकर अपने बाप को बुला कर ले आ। तो जो नादरीन एक प्रोपेगेंडा चैनल है वो बार बार कह रहा है कि भाई ये इमरान खान से मिलती रही है, बुशरा बीबी के जरिए मिलती रही है। और अब अगर वो प्रोपेगेंडा चैनल या उसके उस पर बैठने वाले नादरीन जो हैं चंद एक शख्स के, अगर वो ये समझते हैं कि एक ड्रग डीलर का और फिर वो भी पिनकी का ताना बाना खान के साथ या खान की 1000 डेज की रेजिस्टेंस के साथ मिलाकर ये कोई उसकी स्ट्रगल को डाउन प्ले कर देंगे, तो फिर यही कहूंगा कि भाई पिनकी नहीं, पिनकी के बाप को बुलाकर लेकर आ, चूंकि पिनकी की बस की बात नहीं है, उसकी सस्ती अदाकारी है जो ये कर रही है। नादरीन देखिए, हम रियलिटी में कहां पर खड़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नादरीन, ये हमने इस चीज को डाउन प्ले नहीं करना, ये हमारे मुल्क की बहुत बड़ी कामयाबी है। पूरी दुनिया पाकिस्तान को पीस इनेबलर के तौर पर इस वक्त बयान कर रही है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान के बारे में खबरें लिखी जा रही है और अच्छी खबरें लिखी जा रही है। पूरी दुनिया पाकिस्तान के रोल को अप्रिशिएट कर रही है। हम पूरी दुनिया में रेलिवेंट तरीन मुल्क बन गए हैं, पूरी दुनिया में रेलिवेंट तरीन। और पूरी दुनिया पहली दफा ऐसा है कि पाकिस्तान को एक संजीदा मुल्क के तौर पर देख रही है, एक संजीदा मुल्क के तौर पर तस्वुर कर रही है। संजीदा डिबेट, डिस्कशन, बहस पाकिस्तान के ऊपर हो रही है। एक ऐसे टाइम में नादरीन के हमारे पड़ोस में मोदी जिसे हमने पटकार मारे थे, आरएसएस के लोग आकर ये कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान से डिप्लोमेटिक कोई चैनल बिल्ड करें, बातचीत करें, गुफ्तगू करें। तो नादरीन, हम एक अहम तरीन जंक्शन के ऊपर, अहम तरीन मोड़ के ऊपर, हिस्टोरिक कौमों की जिंदगियों में शायद ऐसे टाइम बड़े कम आते हैं कि जहां पर उन्हें एक मौका मिल जाता है। हम वहां पर इस वक्त खड़े हैं कि हम तीसरी वर्ल्ड वॉर को अवॉइड करवाएं। दुनिया की सुपर पावर नादरीन चाइना, अगेन डिक्लाइनिंग सुपर पावर अमेरिका, इनके बीच का जो बुनियादी कॉन्फ्लिक्ट जहां पर आकर ये फंसे हुए हैं, स्टेट ऑफ हॉर्मुज, आपने हॉर्मुज, ईरान, वो बार बार खड़े होकर ये कह रहे हैं कि वाहिद मुल्क जो नेगोशिएट करवा रहा है वो पाकिस्तान है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर नादरीन हम चिंदी चोर नादरीन, पिन की, ड्रग डीलर, वो ये मैनेज स्टोरी है, ये गेम मनोवर की जा रही है, ये डिस्ट्रक्शन है, ये फुल ऑन प्लानिंग के साथ स्टेप बाय स्टेप करके नादरीन इस खातून की एक एक चीज चलाई जा रही है। नहीं तो अदालतों के अंदर चले जाएं, ऐसे धंधनाते हुए बेशुमार लोग फिरते हैं, यानी जिन्हें हथकड़ियां नहीं लगाई जाती और धंधनाते हुए फिर रहे होते हैं। लेकिन अचानक से पाकिस्तान का पूरा टेलीविजन खड़ा हो गया और खबरें शुरू हो गई कि जनाब ये खातून कैसे जा रही है। फिर अचानक से रोला पड़ गया, फिर ये कहानी, फिर वो कहानी, और अब वो उसका ताने बाने इमरान अहमद खान न्यादी के साथ जोड़े जा रहे हैं। ये फुली नादरीन मैनेज्ड है, ये कोई ना कोई डिस्ट्रक्शन है, ये कोई ना कोई नादरीन गेम है, लोचा है जो कि इस खातून के इर्द गिर्द बुनियादी तौर पर घूम रहा है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। स्ट्रेट फॉरवर्ड एक केस है, एक ड्रग डीलर है नादरीन, उसका एक नेटवर्क है जो पाकिस्तान के अंदर काम करता रहा है, कोकेन डीलर है, उनका जो सरगना था असल ये पकड़ा गया है, दबोच लिया गया है। और हमारी इदारों के लिए, इंस्टीट्यूशंस के लिए नादरीन मुश्किल नहीं है कि इसके पूरे के पूरे गैंग को बेनकाब करे और उन्हें सजाएं दिलवाए। ये मुश्किल काम नहीं है। लेकिन ये जो सारी अदाकारी करवाई जा रही है, पूरी की पूरी अदाकारी, कि वो कोर्ट में आए, रोला डाल दे, चीखना शुरू कर दे, मेरे ऊपर तशद्दुद हो रहा है, मैं मेरे ऊपर इंज हो रहा है, मेरे ऊपर उंज हो रहा है, सवाल ही पैदा नहीं होता, सवाल ही पैदा नहीं होता नादरीन के तशद्दुद नहीं होता। इस लेवल के, इस प्रोफाइल के नादरीन कैदियों के साथ या मुल्जिमान के साथ तशद्दुद नहीं होता। ये बड़े हाई प्रोफाइल ये कैदी होते हैं, लिहाजा
اور پھر یہ خود یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ 22 دن پہلے یعنی اس گرفتاری شو کروانے سے 22 دن پہلے اٹھا لیا گیا تھا, تو ہر چیز پن کی بتا چکی ہے اور ہر چیز کے بارے میں پتہ لگ چکا ہے, ساری کہانی زی تک پہنچ چکی ہے. یہ 2+2 4 ہو چکا ہے, لہٰذا یہ فل آن ایک پروپیگنڈا ناظرین اس وقت گھڑا جا رہا ہے. لیکن افسوسناک چیز یہ نا, اس پروپیگنڈے کے اندر ایک بڑی بدمزہ اور گھٹیا قسم کی چیز یہ ہے. محترمہ ناظرین شیریں مزاری صاحبہ, ان کی ایک بیٹی ہیں ایمان مزاری صاحبہ. اچھا, وہ صرف ایک ان کی بیٹی نہیں ہے بلکہ ہیومن رائٹ پاکستان کے اندر ایکٹیوسٹ ہیں. ایمان مزاری بہت بڑی پاکستان کی شخصیت, وہ جیل کے اندر موجود ہیں. دوسری ان کی ناظرین بیٹی کا انتقال ہو گیا. اچھا, ان کی بیٹی کے انتقال کے ساتھ بھی اس کی ڈرگز اور اس خاتون کو جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ایک اتھارٹیرینزم, جو ایک لیڈرشپ بائی ڈی این اے کا ایک نمونہ آپ سب کو دکھایا شادیہ مری کے ساتھ جو ہم نے ایونٹ دیکھا, اسے بھی جوڑا جا رہا ہے کہ جناب وہ بلاول پریشان ہے چونکہ کوکین کوئن کچھ نہ کچھ ڈرگ ڈیلر وہ کچھ نہ کچھ بتا دے گی. تو بھائی تمام تر بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر ڈرگ سپلائی ہوتا ہے, اس طرح کے ڈیلرز ہوتے ہیں, ڈرگ بیچتے ہیں. یہ کوئی بہت بڑی توپ نہیں ہے, یہ کوئی بہت بڑی ہائیلی کوالیفائڈ بندی نظر نہیں آ رہی. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جسے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا تھا, مینیج نہیں کیا جا سکتا تھا. اسے موقع دیا گیا, اس نے ڈرگ بیچا, اسے پیسے کمائے. نظر آ رہا ہے کہ بڑی بڑی شخصیات نے اس میں سے پیسے کمائے, اور اب اس کی سٹوری کو بھی, اس کی کہانی کو بھی, اس کے میڈیا ٹرائل کو بھی, یہ سب کچھ مینیج کر کے ایک الگ ہی کوئی راستہ دینے کی کوشش ہو رہی ہے جو کہ فل آن ایک مینیج سٹوری ہے. اب ناظرین آگے بڑھتے ہیں, اور محسن نقوی صاحب کے بارے میں خبر آ رہی ہے کہ وہ تہران میں چلیں گے. اٹس اے بگ موو. پاکستان کے انٹیریئر منسٹر تہران کے اندر, ایران کے اندر پہنچ چکے ہیں ایک ایسے ٹائم میں جب ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر شدید ترین تنقید ہو رہی ہے. امریکنز پوچھ رہے ہیں کہ بھائی تو چائنا میں کیا کر رہا تھا, تو وہاں پر گیا تھا تو بات چیت کرتا, یعنی تو نے کیا چائنا سے لے کر آیا ہے, تو ایلن ماسک کے بچے کے پیمپرز تبدیل کروانے تو نہیں گیا تھا, ڈائپرز تبدیل کروانے تو نہیں گیا تھا, تیرا کام تھا کچھ, یعنی تو 36 گھنٹے وہاں پر رہا ہے, شی جن پنگ کے ساتھ 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں, آخر تو کیا لے کر آیا ہے, تو کیا دے کر آیا ہے, کچھ نہ کچھ کلیئرٹی اسٹیبلش کرو. نتھنگ, 0 سناٹا, کچھ بھی. ڈونلڈ جے ٹرمپ نہ بتانے کے لیے اس کے پاس ہے, نہ وہ بتا رہا ہے. محسن نقوی صاحب ناظرین تہران میں چلیں گے. پاکستان کے میڈیا میں کوئی ڈسکشن خبر ہے ہی کچھ نہیں, لیکن اوبیسلی ناظرین اٹس اے گریٹ موو. 2 دنوں کے ٹور کے اوپر گئے ہیں, اور اس سے پہلے جب فیلڈ مارشل صاحب تہران میں 3 دنوں کے لیے گئے تھے تب بھی محسن نقوی صاحب ساتھ تھے, اور ایران کے جو انٹیریئر منسٹر ہیں انہیں محسن نقوی صاحب کو ریسیو کیا ہے. بٹ اگین اٹس اے ویری ویری انٹرسٹنگ موو. اور اس کے بارے میں العرابیہ لکھ رہا ہے کہ جناب محسن نقوی صاحب جو ایران میں پہنچے ہیں, محسن نقوی ریچز پہنچے ہیں کہ اسپیسیفک اگریمنٹ فریم ورک طے کرنے کے لیے, اور ساتھ یو ایس سائیڈ ریکویسٹڈ آنسرز ٹو اسپیسیفک جناب سچویشنز یا کوسچنز. یعنی کہ جو بنیادی طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایک فریم ورک ہے, اسپیسیفک فریم ورک ہے, اس کے بارے میں ڈسکشن, اور واشنگٹن کچھ ایک آنسر چاہ رہا ہے ایران سے. دیٹس وائی محسن نقوی صاحب وہاں پر گئے ہیں, چونکہ چند چیزوں کے اوپر واشنگٹن نیڈ ٹو اسٹیبلش دا کلیئرٹی. ایران کی جانب سے کلیئر ہو چکا ہے کہ بھائی آبنا ہرمز کے اوپر ایک اتھارٹی ہے جو کہ قائم ہے, اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے ہم یہاں تک بات چیت کر سکتے ہیں کہ ہم تمام تر ویسلز یا تمام تر ٹینکر سے پیسے نہیں لیں گے, بلکہ ہم کمرشل شپ سے ہم ان سے پیسے لیں گے, اور اس کے بعد ہم راستہ شاستہ کھول دیں گے. تو ایران اس طرح کا پروپوزل پیش کر رہا ہے. بہرحال محسن نقوی صاحب کا اس وقت ایران میں جانا اٹس اے ویری بگ موو. لیٹس سی اس میں سے کیا نکلتا ہے, لیکن اوبویسلی پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے, میڈیشن کا رول پلے کر رہا ہے, تو سم ہاؤ پاکستان مینیج کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی چیز یہاں سے نکلے. دا ٹیلی گراف کی ناظرین یہ ایک سٹوری ہے, خبر ہے, اور یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑا کلوزڈ بندہ ڈونلڈ جے ٹرمپ کا, اس نے یہ بتایا, اور اس نے یہ بتایا کہ ٹرمپ نے یو اے ای کو, متحدہ عرب امارات کو یہ کہا ہے کہ یو اے ای ایران کے ایک جزیرے کے اوپر, لوانا جزیرے کے اوپر, لوانا آئی لینڈ کے اوپر باقاعدہ سے قبضہ کر سکتا ہے اور اس کا مکمل کنٹرول لے سکتا ہے. بلکہ ٹرمپ نے یہ الفاظ کہے ہیں, گو ٹیک دم یو اے ای بوٹ انسٹیڈ آف یو ایس. تو اندازہ لگائیں کہ ناظرین مڈل ایسٹ مکمل طور پر تقسیم ہو چکا ہے, 2 گروپس, 2 کیمپس الگ سے بن چکے ہیں. ایک طرف امریکہ, اسرائیل اور یو اے ای کھڑے ہیں, دوسری طرف ناظرین نظر آ رہا ہے کہ سعودی عربیہ ایک الگ بات چیت کر رہا ہے, قطر ایک الگ بات چیت کر رہا ہے, پھر ناظرین کویت کی الگ سوچ ہے, بحرین کی الگ سوچ ہے, لیکن یو اے ای ناظرین بالکل ایک سائڈ پر کھڑا ہو گیا ہے, اور ایران ناظرین اس نے بیلنس آف پاور کو مکمل طور پر مشرق وسطیٰ میں شفٹ کر دیا ہے. اب ڈونلڈ جے ٹرمپ ناظرین ہلہ شیری دے رہا ہے اپنے آخری پٹھے کو کہ بھائی جاؤ اور تم جا کر بوٹس آن گراؤنڈ, یعنی کہیں نہ کہیں پر کچھ نہ کچھ اسٹیبلش کرو. اور ٹیلی گراف یہ کہہ رہا ہے کہ ٹرمپ انہیں پوش کر رہا ہے. اچھا, ایک اور ناظرین انٹرسٹنگ خبر ہے جو کہ گلوبل میڈیا پوچھ رہا ہے کہ بھائی ڈونلڈ جے ٹرمپ نے کیا تائیوان کے اوپر ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. تائیوان ناظرین یہ بنیادی طور پر چوک پوائنٹ ہے, یہ سب سے سینسیٹیو پوائنٹ ہے ایران اور معذرت کے ساتھ چائنا اور امریکہ کے بیچ میں.
اور تقریباً $32 بلین کا اسلحہ، $32 ارب کا اسلحہ امریکہ پلچ کر چکا ہے کہ اس نے تائیوان کو دینا ہے. یہ بالکل ناظرین ایک تو چائنا کے منہ کے اوپر ہے، جزیرہ ہے، آئی لینڈ ہے، اور پھر جو اسٹیٹ آف تائیوان ہے وہ بڑا امپورٹنٹ روٹ ہے. وہ فلپینز کے لیے، جاپان کے لیے، اچھا پھر مختلف اور ممالک کے ناظرین وہ بڑا امپورٹنٹ اور اہم ترین روٹ ہے. پھر اگر تائیوان کے اوپر آ جاتا ہے تو جو سیمی کنڈکٹر انڈسٹری ہے، جو چپس ہیں ناظرین، اے آئی چپس ہیں یا جو ماڈرن چپس ہیں جو پوری دنیا میں سیل کی جاتی ہے، اسمارٹ فونز کے اندر اے آئی کے اندر ساری استعمال ہوتی ہیں، وہ سب ناظرین تائیوان پروڈیوس کر رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو گلوبل ٹریڈ مارکیٹ ہے، جو ماڈرنزم ہے یا جو پروگریسو ہو رہی ہے، پروگریس ہو رہی ہیں اے آئی میں چیزیں، ان سب کے اوپر امریکن کنٹرول آ جائے گا. لہٰذا تائیوان ناظرین اور اس کو باقاعدہ سے ملٹری وائس فل آن بیک کر رہا ہے امریکہ. تو ٹرمپ سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ بھائی تائیوان کے بارے میں شی جن پنگ نے جب وارننگ دی، دھمکی دی، آپ نے آگے سے کیا کہا؟ تو ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ میں خاموش تھا. تو امریکن میڈیا یہ لکھنا شروع ہو گیا ہے کہ امریکہ اصل میں تائیوان کے اوپر ٹرمپ ہاتھ کھڑے کر کے آ گیا ہے، یا ٹرمپ تائیوان کو ایک بارگیننگ چپ کے طور پر استعمال کرنا چاہتا ہے آپ نے ہرمز میں سے یا ایران میں سے کسی طرح سے نکلنے کے لیے. اب ناظرین جو اسٹیٹ آف ہرمز کا چک ہے جو ایران نے بالکل پکڑا ہوا ہے امریکہ کو، یہ چک ناظرین ایران نہیں چھوڑے گا، یہ کسی بھی طور پر ایران نہیں چھوڑے گا. محسن نقوی صاحب گئے میں، لیٹس سی ناظرین اس میں سے کیا نکلتا ہے. بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. مبشر لقمان صاحب ناظرین پاکستان میں یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی پاکستان میں ایک اور رجیم چینج ہونے والی ہے، اور 14 اگست کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ایک اور رجیم چینج ہوگی. بٹ دس ٹائم یہ رجیم چینج جے یو آئی فے، مولانا فضل الرحمان، تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی مل کر لے کر آئیں گے، اور شہباز شریف کی جو گورنمنٹ ہے یہ مزید نہیں چلے گی. لیٹس سی ناظرین کیا نکلتا ہے اس میں سے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.